इसके बाद तकरीर पेश करने के लिए मैं दावत देता हूँ शाइस्ता सना बिनते मोहम्मद शमीम। इस शेर के साथ, गुजरिए जब कभी खिदमत के नाजुक मराहिल से, गुजरिए जब कभी खिदमत के नाजुक मराहिल से, निकल पाए ना कोई बद्दुआ माँ बाप के दिल से, और तरक्की चाहते हो तो पढ़ाओ अपने बच्चों को, और तरक्की चाहते हो तो पढ़ाओ अपने बच्चों को, पढ़ा लिखा गरीब अच्छा है दौलतमंद जाहिल से। सहिस्ता सना बिनते मोहम्मद शमीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इक़्रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलकल इंसाना मिन अलक, इक़्रा वरब्बुकल अक्रम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, अल्लमल इंसाना मा लम यअलम, रब्बि इश्रहली सदरी يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما محترم سامعین کرام میں آپ لوگوں کے سامنے ایک تقریر پیش کرنا چاہتی ہوں جس کا عنوان ہے تعلیم کی اہمیت اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ انسان کی پہچان اس کے علم سے ہوتی ہے علم ہی وہ چیز ہے جو انسانوں کو دیگر حیوانات سے ممتاز کرتی ہے قرآن اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اے نبی آپ فرما دیجئے کہ علم والے اور بے علم والے لوگ برابر نہیں ہو سکتے ہیں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پیدا کرنے کے بعد جہاں اسے بہت سارے نعمتوں سے نوازا ان نعمتوں میں عظیم نعمت علم کی نعمت ہے علم ہی وہ نعمت ہے جو انسانوں کو دیگر حیوانات سے ممتاز کرتا ہے اس لیے انسانوں کو اشرف المخلوقات کہتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم یعنی دین حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو حصول علم کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان فرما دیتا ہے اور فرشتے طالب علم کے لیے اپنا پر بچھا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اس علم کی وجہ سے فرشتوں سے سجدہ کرایا تھا اسی سے آپ کے علم کے درجے اور رتبے کا اندازہ ہو جانا چاہیے کہ علم ہی وہ کمال ہے جو انسانوں پر فرشتوں سے بلند کرتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ اس کے فرشتے آسمان زمین والے حتیٰ کے چیٹیاں اپنے بلوں میں اور مچھلیاں سمندروں میں لوگوں کو اچھی بات سکھانے والے کے لیے دعائے رحمت کرتی رہتی ہے آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں دینی اور دنیاوی تعلیم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین سبق فرپت صداقت کا عدالت کا شجاعت کا سبق فرپت صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا واخر دعانا انیل الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم رحمت اللہ برکاتہ